بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلسلہ دروس قرآن کی ایک اور نشست میں آپ کا استقبال ہے. سورۃ الماعون، ماعون کہتے ہیں معمولی چیز، اس کا اگر لفظی ترجمہ کیا جائے، اور ماعون ویسے تو ان برتنے والی معمولی چیزوں کو کہتے ہیں جو عام طور سے ایک پڑوسی دوسرے سے مانگ کر لیا کرتے ہیں، جیسے برتن، ڈول وغیرہ، یا پھر کوئی اور چیز جو پڑوسن کے پاس نہ ہو یا پڑوسیوں کے پاس نہ ہو، سیڑھی وغیرہ، وہ ایک دوسرے سے مانگ کر لیا کرتے ہیں، اسے معاون کہتے ہیں. اور اس طرح دو روپے کی کچمری یا اور کچھ دھنیا وغیرہ جو لیا جاتا ہے ایک پڑوسی دوسری پڑوسی سے، گھر کی جو معمولی چیزیں وغیرہ رہتی ہیں، جو جس کو حیثیت میں نہیں آتی، جو چیزیں معمول کی چیز معمولی چیزیں رہتی ہیں، اس پر اس سورے کا نام سورۃ الماعون رکھا گیا. بتائیں گے کہ وہ آیت کیا ہے جس کی وجہ سے اس سورے کا نام سورۃ الماعون رکھا گیا. اس سورے میں مضامین جو بیان کیے گئے ہیں وہ یہ ہیں، سب سے پہلے تو اس فریق کا ذکر کیا گیا جو قیامت کا انکار کرنے والا ہے، یعنی کافر ہے، اور اسی طرح اس فریق میں وہ بھی ہے جو یتیم کو دھکا دے کر نکالتے ہیں اور یتیم کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں، ان کا حق دبائے ہوئے رہتے ہیں، اور پھر مسکین کو کھانا نہیں کھلاتے. اس کے بعد اور ایک فریق کے دوسرے فریق کا وہ ذکر کیا گیا جو مسلمانوں میں ایسے فریق ہیں جو نماز کو وقت پر نہیں پڑھتے اور نیک کام کرنے پر اور معاون وغیرہ نہیں دیتے، ان پر سخت وعید اور سخت پھٹکار ان کے لیے آئی ہے کہ ان کے لیے کس طریقے سے عذاب ہوگا، اور ان کے لیے ویل بتایا گیا ہے کہ ان کے لیے ویل ہوگا. یہ سورہ کے بارے میں روایت کیا جاتا ہے کہ ایک یتیم، ایک کافر کے پاس یتیم خستہ حالت میں کچھ مانگنے آیا تو انہوں نے اسے دھکا دے کر نکال دیا. یہ عمل چونکہ ہر ایک کے لیے ایک سنگدلانہ اور ایک بڑا گناہ کا عمل تھا، لیکن کافروں کا ذکر اس میں فرما کر اشارہ کیا گیا کہ یہ کام اصل میں کافروں ہی کا ہے، کسی مسلمان سے اس کی توقع نہیں ہو سکتی کہ اس کے پاس کوئی یتیم ہو اور وہ اسے گھر سے دھکے مار کر نکال دے، یا کوئی مسکین آ جائے وہ اس مسکین کو کھانا نہ کھلائے. یہ ایک مسلمان کی شان نہیں ہو سکتی، یہ ایک کافر کی تو شان ہو سکتی ہے. آئیے ترجمہ اور مختصر تفسیر سنتے ہیں. ارأیت الذی یکذب بالدین، کیا تم نے اسے دیکھا جو جزا و سزا کو جھٹلاتا ہے، یعنی قیامت کا جو دن آنے والا ہے اس میں جزا اور سزا دینے والی ہے، اس دن کو جھٹلاتا ہے، کیا آپ نے اسے دیکھا ہے؟ فذلک الذی یدعو الیتیم، وہی تو ہے جو یتیم کو دھکے دے کر نکالتا ہے. جھٹلانے والا کون ہے؟ وہ یتیم کو دھکے دے کر نکالتا ہے اور دھکے دیتا ہے اسے. ولا یحض علی طعام المسکین، اور مسکین کو کھانے کی، مسکین کو کھانا دینے کی وہ ترغیب نہیں دیتا، یعنی خود تو کسی غریب کی مدد نہیں کرتا اور دوسروں کو بھی اس کی ترغیب نہیں دیتا کہ مسکین کو کھانا کھلایا جائے، خود بھی نہیں کھلاتا اور دوسروں کو بھی اس کی ترغیب نہیں دیتا. فویل للمصلی، پھر بڑی خرابی ہے ان نماز پڑھنے والوں کی جو اپنی نماز سے غفلت برتتے ہیں، نماز کے وقت سے نماز کو اس کے وقت پر نہیں پڑھتے. نماز کا وقت جب ہو جاتا ہے تو کہتے ہیں آرام سے پڑھ لیں گے، نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کی کوشش نہیں کرتے، یا نماز پڑھتے بھی ہیں تو
جیسے آگے کی آیت میں ذکر آ رہا ہے، لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھتے ہیں، یا پھر جب نماز پڑھتے ہیں تو ان کو اس کا ہوش نہیں رہتا ہر اس میں کہ کتنی رکعت ہو گئی، کون سی رکعت چل رہی ہے. یہ تمام تفسیر فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون، یعنی پھر جو نماز جو اپنی نماز سے غفلت برتتے ہیں اس میں تمام شکلیں آ سکتی ہیں، وقت پر نماز نہ پڑھنا یا قضا کر کے پڑھنا، یا پھر نماز میں جتنی کتنی رکعت ہو گئی معلوم نہ ہونا بندے کو. الذین هم عن صلاتهم ساهون، یہ تمام شکلیں اس میں آتی ہیں. الذین هم یراؤون، جو دکھاوے کرتے ہیں، یعنی صرف دکھاوے کے لیے نماز پڑھتے ہیں. یہ کام ان منافقین کا تھا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں رہتے تھے، اور وہ بھی کوئی نماز چھوڑنے کی ہمت نہیں کرتے تھے، بلکہ آتے بھی تھے تو پہلی صف پر کھڑے ہو کر نماز پڑھتے تھے. معلوم نہیں ہوتا تھا کہ یہ منافق ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کسی منافق کو بھی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ وہ فجر اور عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ چھوڑ سکے. اسی کے بارے میں اشارہ ہے، الذین هم یراؤون، اور دکھاوے کرتے ہیں، دکھانے کے لیے نماز پڑھتے ہیں. ویمنعون الماعون، اور دوسروں کو معمولی چیز دینے سے بھی انکار کرتے ہیں. یعنی وہی جو ہر روز مرہ میں جو چیز ضرورت کے استعمال کے لیے ہوتی ہیں، جیسے برتن وغیرہ، اور عام طور سے پڑوسی ایک دوسرے کو دینے میں اس پر بوجھ محسوس نہیں کرتے، وہ تک چیز دینے میں وہ نہیں دیتے، روک کے رکھتے ہیں. جب کوئی پڑوسی ایک پڑوسی سے مانگتا ہے کہ فلاں چیز آپ کی مجھے چاہیے، پھاوڑا چاہیے، کدال چاہیے یا ڈول چاہیے، تو وہ کیا کرتے ہیں، روکتے ہیں، ارے واپس آئے گا یا نہیں، سو اپنے دلوں میں وسوسے لاتے ہیں، خیالات لاتے ہیں. لہٰذا اس میں ان کے لیے فرمایا گیا کہ ان کے لیے بھی کیا ہے، ویل ہے جو ایسا کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی قرآن مجید کی سمجھ صحیح سمجھ نصیب فرمائے، اور ہم تماموں کو قرآن مجید صحیح سمجھ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.